नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी प्रोग्राम बातों बातों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान अयाज़ मोरस और इस प्रोग्राम में हम आपको ऐसे लोगों से मिलवाते हैं जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से आते हैं, तालीम हासिल करते हैं और अपने शोबे में अपना नाम बनाते हैं और माशरे को पे बैक करते हैं। आज हमारे साथ एक ऐसी ही शख्सियत है जिनकी ज़िंदगी बहुत सारे तरीक़ों से लोगों को सर्व कर रही है। उनके ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू आज बातों बातों में उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। और आज हमारे साथ जनाब तस्लीम रज़ा साहब मौजूद हैं जो दायरा तस्लीमियात के बानी हैं और मुख्तलिफ़ हवालों से उनकी ज़िंदगी जो है वो आज हम डिस्कस करेंगे। बहुत सारे लोग उनको सूफ़ी रंग में देखते हैं, उनकी वीडियोज़ हैं, मुख्तलिफ़ बिज़नेस से उन्होंने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया और फिर एक सूफ़ी रंग उन्होंने अपनाया। आज हम पूछेंगे वो क्या है, लोगों की ज़िंदगी, उनकी ज़िंदगी के हवाले से मुख्तलिफ़ सवालात करते हैं। आज आपके सारे सवालात हम उनसे पूछेंगे। सर, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने के लिए और हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए। बहुत शुक्रिया अयाज साहब, आपकी मोहब्बतों का, आपके मास्टर टीवी का, कि आपने मुझे मौका दिया। बहुत शुक्रिया आपका। सही। मैं जैसे इंट्रो में भी मैंने ज़िक्र किया कि आपने बिज़नेस भी किया। बिज़नेस एक इंटायरली डिफरेंट वर्ल्ड है, एक अलग उसके डायनामिक्स है, उसकी अलग एक तरीक़ाकार है। उसके बाद आपका एक सूफ़ी रंग आया, आपकी वीडियोस वायरल हुई, बहुत सारे ऐसे मौज़ूआत पर आपने गुफ्तगू की जिसे लोगों ने पसंद भी किया। लेकिन जब आपको पता है कि जब इंटरनेट पर बहुत सारी चीज़ें वायरल होती हैं तो साथ लोगों की क्यूरियोसिटी भी बढ़ती है, बंदा कौन है, क्या करता है, इसकी अपनी ज़िंदगी कैसी है। तो मैं आपकी स्टोरी आपसे जानना चाहूँगा, ये सफ़र, ये कहानी का आगाज़ कैसे हुआ? अयाज साहब, बड़ी मुख्तसर सी मेरी कहानी है। मैं कराची में पैदा हुआ। सही। और एक गरीब इलाका था हमारा यहाँ पे, तो मेरी पैदाइश उस इलाके की है। और इलाके में भी गुर्बत थी और घर में भी गुर्बत थी। सही। ज़ाहिर है कि जिस माहौल यानी में कहते हैं कि आपने गुर्बत का सही अमली तजर्बा किया है। बहुत ज़्यादा करीब से देखा। और लेकिन हमारे इलाके में कालीन के कारखाने उस वक्त होते थे। सही। जब मेरा बचपन था तो उस वक्त हमारे इलाके में कालीन के कारखाने होते थे। तो मैं देखता था एक सेठ साहब आते हैं हर महीने। सही। एक चमकती दमकती गाड़ी पे वो आते थे। उनका एक पीए था, वो गेट खोलता, वो आकर उनको ब्रीफ केस निकालता और बड़े प्रोटोकॉल से लेकर जाता। और हम बच्चे खड़े होकर देखते थे। वो कारखाने में जाके सबको सैलरी वगैरह, हिसाब वगैरह, पैसे निकाल के देते और बड़े चश्मा वश्मा लगा के चले जाते। तो जब वो चले जाते तो मैं अपने सारे दोस्तों को जमा करता। मैं कहता, देखो भाई, एक ऊंची चट्टान थी, उस पर मैं बैठ जाता था और कागज़ को फाड़ फाड़ के नोट बनाता और मैं कहता, ये तुम्हारी सैलरी, ये तुम्हारी सैलरी, ये तुम्हारी सैलरी। अच्छा। मैं सेठ हूँ। सही। तो वो एक आध दफ़ा, दो दफ़ा तो बच्चों ने बर्दाश्त किया। सही। उसके बाद कहने लगे, भाई तू कौन सा सेठ है? चल, हम तुझे नहीं मानते, तू सेठ वेठ बन। पता नहीं अयाज साहब, उस वक्त ज़बान से ये जुमले निकले कि इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा कि मैं सेठ बनूंगा। बचपन और वो बात आई गई हो गई, वक्त गुज़रता रहा, हालात कुछ बेहतर हुए, हमने वो इलाका छोड़ दिया, दूसरे इलाके में आ गए। एक दिन मेरे पुराने इलाके से मेरे एक दोस्त की शादी थी। उसने मुझे कॉल किया, यार तूने लाजमी आना है। मैंने कहा ज़रूर आऊँगा मैं। तो मैं वहाँ पहुँचा तो क्या देखता हूँ मैं कि मेरे साथ ड्राइवर भी है और गाड़ी भी मेरे पास है। और जहाँ जाके गाड़ी रुकी और वो ड्राइवर उतर के आया, जब उसने गेट खोला ना, तो सामने वही चट्टान, वही पत्थर मुझे नज़र आया कि जिसमें बचपन में बैठकर मैंने ये बात की थी। यकीन करें, वो जो कैफियत पैदा हुई, बयान से बाहर। फिर वो अश्क थे जो थमने का नाम नहीं ले। करीबी मस्जिद में गया, मैंने दोगाना सजदा शुक्र अदा किया कि या अल्लाह तेरी करम नवाजी है, बिल्कुल सही, तेरे ख़जाने में कोई कमी नहीं। तो वो बचपन का ख्वाब जो है वो पूरा होते हुए नज़र आया। तो हम जो सोचते हैं, जो करना चाहते हैं, अपने रब से जैसा गुमान करते हैं, हमारे साथ वैसा मामला होता है। तो इस तरह की चीज़ें मेरी ज़िंदगी में साथ साथ हमेशा चलती रहती हैं।
یعنی اگرچہ امتحانات آئے، مشکلات آئیں، لیکن جو اس کا رزلٹ آتا تھا وہ بڑا شاندار آتا تھا. تو یہ ایک یقین اور ایک بلیف مطلب بڑھتا چلا گیا. صحیح. سو وہ آج بھی اب میں مطلب ظاہر ہے کہ اب وہی باتیں اب کوشش کرتا ہوں کہ جو میرے تجربات مشاہدات ہیں وہ لوگوں سے شیئر بھی کروں. تسلیمیات بیسیکلی تسلیم کی باتیں ہیں. صحیح. جیسے معاشیات ہے، معاش کی باتیں ہیں، تو تسلیمیات تسلیم کی باتیں. تو وہ ہم گفتگو کرتے ہیں. کچھ دوستوں سے بات کرتا تھا تو وہ کہنے لگے یار آپ کچھ بول لیتے ہو تو اس کو کیوں نہ ریکارڈ کر لیا کریں. تو بس یہ ایک مختصر سی کہانی. گرتے پڑتے تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھا. غربت تھی، 15 سال کی عمر میں میں نے کام کرنا شروع کیا. مختلف کام کیے، جاب بھی کی کئی سال تک، 6-8 سال میں نے جاب کی. اس کے بعد پھر میں نے اپنا بزنس شروع کیا. اور وہ بھی کوئی ایسے وسائل نہیں تھے ہمارے پاس. تو گھر 120 گز کا ہمارا گھر تھا، اس کی چھت پہ ایک کمرہ خالی تھا. اسی کمرے میں میں نے اسنیکس بنانا شروع کیے. اور وہیں سے کیونکہ رینٹ پہ جگہ لینے کے بھی پیسے نہیں تھے، کوئی اور چیزیں بھی نہیں تھیں، تو وہیں سے آغاز ہوا. تو وہ گراس روٹ سے جو کام ایک اسٹارٹ ہوا، الحمدللہ پھر وہاں سے ایک کارخانہ، کارخانے سے فیکٹری، فیکٹری سے انڈسٹری، اور چل اور یہ سفر پھر جاری رہا. تو اللہ تعالیٰ نے بڑی کامیابیاں دی، عزتوں سے بھی خوب نوازا. میں سمجھتا ہوں یہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں، یہ سب میرے مالک کا کرم اور اس کا فضل ہے. جہاں تک تعلیم کی بات ہے تو میں وہ تعلیم ابھی بھی جاری ہے. اس وقت میں کراچی یونیورسٹی سے جو ہے وہ شعبہ قرآن و سنہ میں ایم فل کا اسٹوڈنٹ ہوں، ایم فل کر رہا ہوں. زبردست. بڑی انٹرسٹنگ، بڑی جو ہے وہ لرننگ آپ کی جرنی رہی. بہت سارے لوگ ہم نے دیکھے ہیں جب زندگی میں مشکلات ہوتی ہیں، جس طرح کا آپ کا حالات کا ذکر کیا، اسی طرح کے بہت سارے ہمارے پاکستانیوں کے مسائل، گھروں کا ماحول اور اسی طرح کی صورتحال ہوتی ہے، لیکن وہ ہمت ہار جاتے ہیں. انہیں لگتا ہے جو وہ کوشش کر رہے ہیں، جو ایفرٹ کر رہے ہیں، وہ شاید اس کا ریوارڈ نہ ملے، اس کی معاشرہ پہ بیک نہ کرے، اور مایوسی کہیں نہ کہیں وہ اس نچ پر انہیں لے آتی ہے کہ وہ چھوڑ دیتے ہیں. ہمت کرنا، یقین، توکل جو ہے وہ ان کی زندگی سے. کیا چیزیں ہوتی ہیں جن پر ایسی مشکلات میں جو لوگ خاص طور پر ہمیں دیکھ رہے ہیں، جو اسی طرح کی کیفیات سے، اسی طرح کے ماحول سے جس طرح سے آپ گزرے ہیں، وہاں سے گزر رہے ہیں، کون سی چیزیں ایسی ہیں جو انہیں ثابت قدم رہنے میں، آگے بڑھنے میں ان کا؟ وہ ایاز صاحب آپ نے خود ہی جواب دیا ہے اپنے اسی سوال کے اندر کہ وہ لوگوں سے مایوس ہو جاتے ہیں، ان کے رویوں سے، ان کی چیزوں سے. جب ہم توقع لوگوں سے کرتے ہیں نا، تو پھر وہ ظاہر ہے کہ انجام بھی وہی ہوتا ہے. آپ محنت کریں، پوری ایمانداری سے کریں. اللہ رب العزت کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ محنت یہاں کر رہے ہوتے ہیں، پھل آپ کو کہیں اور سے ملنے والا ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو آپ لوگوں سے توقع چھوڑیں. لوگ کیا زیادہ سے زیادہ کیا دے دیں گے آپ کو؟ اللہ تعالیٰ جب کسی کو عزت دینے پہ آئے نا، تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا. اور میں آپ کو اس میں بڑی کام کی بات بتاؤں، سارا دار و مدار آپ کے بلیف کا ہوتا ہے. بالکل صحیح. جب آپ یقین کے ساتھ کوئی کام کرنے کی نیت کرتے ہیں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، میرا رب مجھے کامیابی دے گا، تو یہ جو کائنات میں وہ جو رجال الغیب ہیں، وہ جو روحانی قوتیں ہیں، وہ ساری مجتمع ہوتی ہیں، جمع ہو جاتی ہیں. اور وہ پھر سب سے پہلے آپ کے یقین کو چیک کیا جاتا ہے کہ ایسا تو نہیں. ٹیسٹ میں بہت سارے لوگ صحیح آپ جاتے ہیں، برتن لیتے ہیں، ٹھوک بجاتے ہیں، نہیں. بالکل صحیح. کہ وہ گڑھا لیتے ہیں ایک مٹی کا، کوئی مٹکا بھی لیتے ہیں تو اس کو بھی ہم بجاتے ہیں کہ یہ پکا بھی ہے یا نہیں. تو جب ہم یقین کی بات کرتے ہیں تو ہمیں بھی چیک کیا جاتا ہے. وہ جب چیک کیا جاتا ہے تو ہم گھبرا جاتے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہمارے ساتھ، اچانک کیا ہوا. لیکن اگر آپ کا یقین پکا ہے، آپ کھڑے رہیں، تو کچھ ہی ٹائم کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وہی چیزیں، جب آپ کو وہ ڈاٹس، وہ چیزیں، وہ راز سمجھ آئیں گے کہ یار یہ تو میرے لیے بہت اچھا ہوا تھا، میرے لیے اگر یہ نہ ہوتا میں یہاں کیسے آتا، وہ مجھے اگر وہاں جاب سے نہ نکالتا تو میں آج اپنا بزنس کیسے کرتا. بالکل صحیح. تو یہ راز پھر سمجھ آتے ہیں.
اور اقبال نے کہا نا کہ آج بھی ہو، رائٹ ناؤ، اس نے پرانی بات نہیں کی، وہ کہتا ہے آج بھی ہو گر ابراہیم سا ایما پیدا، صحیح، یعنی وہ یقین پیدا ہو جائے آج بھی، آج بھی صحیح، آج بھی ہو گر ابراہیم سا ایما پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ بالکل اصل بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے یقین پر ہی یقین نہیں ہوتا۔ بالکل صحیح، بہت زبردست بات، صحیح۔ اچھا، کیونکہ جیسے آپ نے بتایا کہ بزنس سے پھر آپ کا ٹرن اراؤنڈ ہوا، یہ جس سے آپ ایک صوفی رنگ ہے آپ کا، اور آپ نے اپنی جو وزڈم ہے، جو زندگی کے تجربات اور مشاہدات ہیں، وہ شیئر کرنا شروع کیے۔ کیا دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں لوگوں کی یہ جو فرسٹریشن ہے، معاشی حالات ہم جانتے ہیں، معاشی حالات بھی ہیں، غربت بھی ہے، بے روزگاری بھی، یہ سارے مسائل ہیں، لیکن اس کے باوجود کون سی ایسی چیز ہے جو ہمارے معاشرے میں شاید اس پر بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگوں کی زندگیوں میں جو ایک یقین ہے جس کی آپ نے ذکر کیا، یا ایک ہوتا ہے نا ٹرسٹ کہ میں ان حالات سے قابو نکل سکتا ہوں، آگے بڑھ سکتا ہوں، محنت کرنا نہیں چھوڑ سکتا؟ دیکھیں، حالات کبھی بھی بہت اچھے نہیں رہے صحیح، دنیا کے، پہلے تو یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت صحیح، ہے۔ انبیاء علیہ السلام کے دور میں بھی جنگیں ہوئی ہیں، صحیح، منافقین اس دور میں بھی تھے، صحیح، مختلف ادوار میں مختلف واقعات ہوتے رہے، کبھی یہاں منگول آ گئے، کبھی یہاں پہ جو ہے وہ جنگ عظیم اول ہوئی، کبھی دوئم ہوئی، کبھی پاکستان انڈیا کی وار ہو گئی، کبھی کراچی کے حالات خراب ہو گئے، صحیح، کبھی جناب افغانستان کے معاملات ہو گئے، کبھی یہ پینڈامک، یہ کرونا کووڈ-19 آ گیا۔ مطلب یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، زندگی کے سارے رنگ ہیں، صحیح، یعنی آپ دیکھیں کہ بہار بھی ہے تو خزاں بھی ہے، بالکل صحیح ہے، سردی بھی آئے گی تو گرمی بھی آئے گی۔ جب بندہ شکر کرنا شروع کرتا ہے نا، جو اس میں خاص پہلو ہے، باہر کیا ہے مجھے اس سے فرق اس وقت نہیں پڑتا جب میرے اندر کا من صحیح ہو جاتا ہے۔ باہر کی دنیا میرے اندر، اگر آج میں اندر سے میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں تو مجھے ہر چیز اچھی لگے، صحیح، میں مطلب انجوائے کروں گا، لیکن میں اگر اندر سے ہی مرجھایا ہوا ہوں تو باہر کتنا اچھا موسم ہو وہ مجھے مزہ نہیں دے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنے اندر کی دنیا کو چینج کرنا ہے، باہر کو ہم نہیں کر سکتے۔ صحیح، ہم شکر گزاری بڑھا دیں، گلا شکوہ ختم کر دیں، میرے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ نے فرمایا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید نہ ہو، مایوس نہ ہو، اور پھر فرمایا واسا یجزی اللہ الشاکرین، جو شکر کرتے ہیں میں ان میں اضافہ کر دیتا ہوں۔ تو اب پتہ چلا کہ شکر کرنے والوں کی روزی میں، چیزوں میں، ہر چیز میں برکت ہو جاتی ہے۔ یہاں معاملہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر گلا شکوہ بڑھ گیا، ہم جیسے کلمات منہ سے نکالتے ہیں نا، اس کے اثرات ویسے ہی ہوتے ہیں۔ جب ہم اچھی بات کرتے ہیں، ہر وقت شکر کرتے ہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ تیرا شکر ہے۔ میں نے وہ وقت بھی دیکھا ہے یار، غربت ہم نے بھی دیکھی کہ لوگ دال چٹنی بھی کھاتے تھے نا، کہتے تھے اللہ کا شکر ہے، میرے مالک تیرا شکر ہے، پیاز روٹی کھا لیتے تھے، شکر ادا کر۔ آج میں دیکھتا ہوں کہ بڑے بڑے ایونٹ میں لوگ جاتے ہیں، 50 قسم کے اقسام کے کھانے کھا کے نکال، مزہ نہیں آیا، وہ والا اس کا کھانا اچھا ہے، یا 50 کھانے کھا کے تم باہر نکل کے تمہیں مزہ نہیں آیا۔ تو یہ ہمارے معاشرے میں ناشکری بڑھتی۔ مجھے آپ بتائیں کہ کس چیز کی کمی ہے؟ بالکل صحیح۔ جو آج غریب سے غریب شخص ہے، اس کے گھر میں فریج ہے، یہ تو اکبر بادشاہ کے پاس بھی نہیں تھا۔ آپ کے گھر میں جو پنکھا چلتا ہے یہ تو اس کے پاس بھی نہیں تھا۔ آپ کے پاس جو موٹر سائیکل ہے یہ تو اس کے پاس بھی نہیں تھی۔ آپ کے پاس جو سیل فون ہے، غریب سے غریب آدمی کے پاس بھی فون ہے، تو یہ تو ان کے پاس بھی نہیں تھی چیزیں۔ بالکل، میں اکثر سوری آپ کی بات کر رہا ہوں، میں اکثر یہ چیز کو اگر ہم میجر کریں کہ ہمارے والدین جب وہ کپڑے، ہم چھوٹی سی مثال دیتے ہیں، پہنتے تھے تو بڑی سلیکشن تو دور کی بات ہے نا، آج ہمارے پاس، اور یقینی طور پر آپ کے بچے بھی، جب انہوں نے کیونکہ یہ دور نہیں دیکھا، سلیکشن کے لیے جب میں وہ کیا کہتے ہیں نا، انٹرویو کرنے کے لیے جب میں ٹائی چوز کر رہا ہوتا ہوں، یہ میں نے کہا تو میں واقعی شکر ادا کرتا ہوں کہ یہ سلیکشن ہمارے پاس اتنا آپشن ہے، اتنی اپرچونیٹیز ہیں۔ تو جو لائف سٹائل ہے وہ تو بالکل کہ آج ہمارے پاس زیادہ بہتر سہولیات ہیں،
ऑल दो आइडियल चीज़ें नहीं हैं, लेकिन फिर भी बहुत हमें 2 सूट मिलते थे साल में, एक बकरीद पे सही और एक मीठी सही। बस 2 सूट थे, 2 जोड़ी जूते की मिलती थी, 2 सूट, पूरा साल वही चलते थे। वो टूट जाते थे दोबारा, उसको घर की ट्यूबलाइट ख़राब हो जाती थी तो वो स्टार्टर मिलता था, फिर दोबारा लेकर आते थे। बसों की छतों पे मतलब लटक लटक के हमने अपना सफ़र जारी रखा। आज मैं देखता हूँ कि एक गरीब से गरीब आदमी भी मोटरसाइकिल है, तो वो चीज़ें जो पहले दौर में थीं उससे कई गुना चीज़ें पहले हमारे यहाँ बाहर से, मुझे याद नहीं पड़ता बचपन में कभी हमने जाके होटलिंग की हो, कभी बाहर जाके खाना खाया हो। घर में जो पकता था चुपचाप सब खा लेते थे। आज लोग ऑर्डर भी कर लेते हैं, सब कुछ है, इतना कुछ, मगर शुक्रगुजारी नहीं है। तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि अपने अंदर शुक्रगुजारी बढ़ाएं। सही। आप देखिए, मैं इसको आसान लफ्ज़ों में अगर कहें ना, बात मतलब समझाने के अंदाज़ में, तो आपके अगर 2 मुलाजिम हैं, एक मुलाजिम वो है कि जिसको आपने अच्छी गाड़ी दी हुई है, एसी वाला रूम दिया हुआ है, उसका पैकेज भी अच्छा है, इंक्रीमेंट भी बहुत अच्छा लगता है उसको, सारी मराद दी हुई आपने। और एक मुलाजिम वो है कि जिसको आपने कुछ भी नहीं दिया हुआ, एक पंखा लगा हुआ है और मामूली सैलरी है उसकी, लेकिन जब आप बाहर निकलते हैं तो जिसको आपने मराद दी है उससे पूछते हैं भाई क्या हाल है, सही, वो कहता है ठीक हूँ। भाई कैसे हो, ठीक हूँ, मुंह बना हुआ है उसका। और वो जो दूसरा है उससे पूछते हैं हाँ भाई क्या हाल, माशाल्लाह ठीक ठाक, आपकी दुआ है, अल्लाह का करम है, माशाल्लाह खुश रहें आप। बड़ा आप सोचते हो कि यार इसको तो मैंने बहुत मामूली चीज़ें दी हुई हैं, ये कितना हैप्पी है, और ये इतना कुछ लेने के बावजूद इसके चेहरे पे कोई फीलिंग ही नहीं है। तो आप किससे खुश होंगे? बिल्कुल, जो शुक्रगुजारी। तो मालिक जो है ना, कायनात का जो मालिक है, वो जब देखता है कि यार इस बंदे को मैंने चीज़ें दी और इसके अंदर शुक्र बढ़ता जा रहा है, उसकी नेमतों में इजाफा हो जाता है और इजाफा हो जाता है। और एक शख्स को नेमतें मिली, शुक्रगुजारी नहीं है, तो सम टाइम ये होता है कि वो नेमतें छीन कर किसी और के पास चली जाती है। बिल्कुल सही। तो समझ क्या आया कि नेमतों में इजाफे का तरीक़ यही है कि आप शुक्रगुजारी बढ़ाएं और गिला शिकवा ज़िंदगी से ख़त्म कर दें। आपके हालात उसी दिन से बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल। मैं एक यहाँ और सवाल पूछूंगा, बहुत सारे लोग हैं, यंगस्टर्स हैं ख़ास तौर पे, जो देख रहे हैं ज़िंदगी में जब मुश्किलात आती है ना, टफ सिचुएशन होती है, तो बहुत सारे जो आपके इर्द गिर्द के अपने होते हैं, जो वो लगता है कि हमारे समझ ले कि हमारे दोस्त हैं, हल्का है, बाजू हैं, जिन्हें हम कहते हैं, और हम बड़े फ़ख्र के साथ कहते हैं कि मेरा फ़लाँ के साथ ताल्लुक़ है, वो सारे टूटते हैं, तो फिर ज़िंदगी समझ में नहीं आती। यही तो सूरत हाल में यही तो समझना है। सही कि ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए? देखिए, खरे और खोटे की पहचान करने के लिए तो हालात होते हैं। सही। हम बसा औकात किसी शख्स को अपना समझ रहे होते हैं, वो अपना होता नहीं है। सही। ओके, तुंदी बादे मुखालिफ से ना घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे और ऊंचा उड़ाने के लिए। तो कहते हैं इंसान 2 चेहरे कभी नहीं भूलता, इंसान 2 चेहरे कभी नहीं भूलता, एक मुश्किल में साथ देने वाला और एक मुश्किल में साथ छोड़ जाने वाला। तो ये मुश्किल टाइम तो आपको मतलब इतना कुछ देता है। और सबसे बड़ी बात जो मैं समझता हूँ कि मुश्किल हालात में जो चीज़ आपको, जो तोहफ़ा मिलता है वो ये है कि आपके दिल का गुदाज है, आँखों की नमी है, आप अपने मालिक से जुड़ जाते हैं। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से किसी ने पूछा, आप तो बाबुल इल्म हैं, आप बताएं कि आजमाइश में और मुसीबत में क्या फ़र्क है? भाई एक शख्स है, उसको चोट लग गई, अब चोट तो चोट है, तकलीफ़ तो तकलीफ़ है, ये कैसे पता चले कि ये तकलीफ़ मुसीबत है या ये तकलीफ़ आजमाइश है? जस्टिफाई कैसे हो? सही बात समझ में? बिल्कुल सही। तो आपने फरमाया कि बड़ा सिंपल है कि जो तकलीफ़ तुम्हें रब से करीब कर दे,
جو تکلیف تمہیں رب سے قریب کر دے وہ آزمائش ہے، اور جو تکلیف تمہیں رب سے دور کر دے وہ مصیبت ہے. کہ اگر کوئی چیز لگی اور آپ قریب ہو گئے رب کے، مالک معاف کر دے، غلطی ہو گئی، آئندہ نہیں کروں گا، بس کبھی کبھی سمجھانے کے لیے بھی ہم نہیں، بچے کو اگر بچہ ہمارا قابو میں نہیں آ رہا ہو تو ذرا لگا دیتے ہیں، سروس ہوتی ہے نا. بالکل بچپن میں تو بڑی ہماری بڑی بالکل ہے، وہی ہے، اس کا ایکسپیرینس ہے. تو یہ زندگی کے اندر ہمارے ساتھ بھی مشکلات ہمیں اسپیڈ بریکر ہمیں سمجھانے کے لیے، سکھانے کے لیے آتے ہیں، اور وہی چیزیں انسان کو کامیاب کرتی ہیں اگر وہ سبق صحیح معنوں میں سیکھ لے. صحیح. بہت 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 شکریہ آپ کا کہ آپ نے وقت دیا اور اپنی قیمتی خیالات کا اظہار کیا اور اپنی زندگی کے وہ تجربات، کیونکہ میں نے اکثر زندگی میں دیکھا ہے جب لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں تو وہ اپنا ان مشکلات کو، اس بیک گراؤنڈ کو چھپاتے ہیں جہاں سے وہ آئے تھے، جہاں جو اصل در حقیقت ان کی پہچان ہوتا ہے، جو وہ انہیں آگے بڑھنے کے لیے متحرک کرتا ہے. اور آپ نے بہت کرج دکھائی کہ آپ نے اس اپنا بیک گراؤنڈ کو فخر کے ساتھ شیئر کیا. سو آئی تھنک میرے خیال میں یہ بہت موٹیویشن ان لوگوں کے لیے جو زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں. سو بہت بہت شکریہ ونس اگین آپ کا. تھینک یو. ناظرین، اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، اور جیسے تسلیم رضا صاحب نے اپنی زندگی سے کیسے تجربات شیئر کیے ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ ہمارا آج کا پروگرام آپ کو آپ کی زندگی کے مقصد کو سمجھنے میں بہت حد تک مددگار ثابت ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.